اپنے بچے کے ساتھ اتنا کانفیڈینس لیول کب بلڈ کریں گے بڑے ہو کے بھی؟ اگر ابھی بلڈ کریں گے تو آگے ریلیشن شپ بنے گا، اگر بچپن میں آپ نے اس کو ٹائم نہیں دیا تو بڑے ہو کے کچھ بھی نہیں بن سکتا. سیکنڈ تھنگ ہوتی ہے کہ کلچر کو ایسٹ بنا لیں یا بیریئر بنا لیں. انوائرمنٹس، نارمس ہمارے ساتھ چلنے ہیں، دادا دادی، نانا نانی، ان کی ہیبٹس ہمارے ساتھ چلنی ہے، اس کو آپ ایسٹ بنا کے اس کو اچھے پازیٹیو طریقے سے یوٹیلائز کر لیں، کرپ کرنے کی بجائے. جو بھی سچویشن ہے میک دا بیسٹ آف اٹ. اپنی اپروچ لکھ کے رکھیں کہ آج میرا ٹارگٹ کیا ہے. اور سب سے بڑی بات، جو انہوں نے ورک شاپ اسٹارٹ کی، جسٹ ریمبر یہ والی بات، اف یو وانٹ ٹو اسٹے ینگ ٹل ڈیتھ، کیپ آن لرننگ، کیپ آن لرننگ. دا ڈے یو اسٹاپ لرننگ یو آر اولڈ مینٹلی فزیکلی بوتھ یو آر اولڈ. اب میں آپ سب سے پوچھوں گی، چلیں آپ کچھ نہیں پڑھ رہی تو سیرت نبی کی کوئی کتاب پڑھ لیں، موبائل پہ کھول کے پڑھ لیں، ساری کتابیں اس پہ کھل جاتی ہیں، نو پرابلم. کسی طرح سے ایک کتاب تو پڑھنا شروع کر دیں. اگر آپ کے نبی کی، ہر نبی کی ایک دعا ہے، ہمارے نبی کی کیا دعا ہے؟ رب زدنی علم، رب زدنی علم آل دا ٹائم. جن لوگوں کو میں نے ڈیلی اس کی تسبیح کرتے دیکھے، ان کے اثرات زندگی میں میں نے دیکھے ہیں، اور ان کے اثرات یہ ہوتے ہیں کہ وہ مطلب کیک، پیسٹریاں، کھانے، پیزے، فلاں، اسے ہر دنیا کی فضولیات میں ہم پڑے ہوتے ہیں، اور ہمیں ان کو یہ بھی پازیٹیولی یوٹیلائز کرنا آ جاتا ہے. اگر رب علم آ جائے نا تو پھر انسان، کہا جاتا ہے کہ علم آ جانا بھی بڑی بات نہیں، حدیث کا مضمون ہے. مخلوق میں سے اگر کسی کو صورت دی جائے تو سب سے خوبصورت چیز عقل ہے. عقل والوں کے لیے اللہ قرآن میں 3000 ٹائم کال کر کے کہتا ہے، اول الالباب، لب کو کہتے ہیں، انٹیلیجنس کو کہتے ہیں، تمہیں میں نظر نہیں آتا کہیں، نہ پتوں میں، نہ درختوں میں، نہ زمین میں، نہ پانی میں، تمہارے اپنے اندر کہیں میں نظر نہیں آتا. نہ شریعت ہے، نہ قرآن ہے، نہ دین ہے، وی آر ناٹ بینگ ریجڈ، لیکن بیسکس ہمارے پاس نہیں ایگزسٹ کر. سو پلیز، اگر اس وقت گیٹ اپ مدرس، یو ہیو ٹو گیٹ اپ. اگر اپنی زندگی، اپنا لائف اسٹائل چینج نہیں کریں گی تو اتنا بڑا لاس ہوگا. جو قرآن میں آتا ہے نا ایک اتنی خوبصورت آیت، تم نے دیکھا اس عورت کو، عورتیں کیوں اتنی زیادہ قرآن میں آتی ہیں، تم نے دیکھا اس عورت کو چرخا کاتا، دھاگا بنایا، کپڑا بنایا، پھر کپڑے کو ٹکڑے کر کے اڑایا. دس از آیت. شادی ہوئی، بچے پیدا کیے، ان سے تماشا دیکھا، ان کی شادیوں پہ ناچی، اس پہ گائی، اس پہ خاوند کے پیسے سارے ضائع کیے، تباہی پھیر کے رکھ دی پورے معاشرے کی، نارمز ایسی سیٹ کر کے اس پہ رکھ دی. دیکھا پھر اینڈ آف دا ڈے، سورہ توبہ میں آتا ہے، جو فرش ہے نا اس کے نیچے سے جرفن ہے، وہ ایسے کٹ رہا ہے، کٹ رہا ہے، کٹ رہا ہے، وہی گھر دھم کر کے دوزخ میں گرے گا. ہم ایوری بڈی کین ریکگنائز میرا گھر جنت ہے کہ دوزخ ہے. ہر عورت کو اللہ تعالیٰ خانہ کعبہ دیتا ہے، جب اس میں جھاڑو، میں حدیثیں آیتیں سنا رہی ہوں، جب اسے جھاڑو لگاتی ہے برابر اجر ملتا ہے خانہ کعبہ جتنا، برابر. ہمارے ملازموں کو ملتا ہوگا میرا خیال ہے، چلو کوئی بات نہیں. ہم ایٹ لیسٹ اس گھر کو چگلی، غیبت، نان سیریس چیزوں سے، ویسٹ آف ٹائم سے کلیئر کرنے کی کوشش کریں نا. سو اللہ تعالیٰ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق دے. ڈیولپنگ ٹیچر تھرو لیڈرشپ جو ہوتا ہے، تو اس میں جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے، اس میں جو افیکٹو چیزیں ہیں، آپ نے اپنے بچے کے ساتھ سب سے زیادہ کمیونیکیشن کس چیز سے کرنا ہے وہ بتائیں. کمیونیکیشن کے لیے اس وقت جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ کیا ہے؟ کمیونیکیشن کے لیے میرا فون کہاں ہے میں آپ کو دکھاؤں کہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے. اسی میں سارے نوٹس بن جاتے ہیں، اسی میں آپ کمیونیکیٹ کر سکتی ہیں، اسی میں ہمارا پیرنٹس ٹیچر کمیونیکیشن ہو سکتا ہے، اسی میں ہم آپ کو اسٹوڈنٹس کا سارا بنا سکتے ہیں. لیکن میں آپ کو بڑے دکھ سے ایک بات بتاؤں کہ جس دن سے اسکول اسٹارٹ ہوا ہے، اور جتنے فیصل آباد کے سب سے زیادہ ڈیجیٹل کمپنیز تھیں، ان کو لاکھوں ہائر کر کے کہ اس کو پورا ڈیجیٹل کرانا ہے، جیسے باہر ہوتا ہے تو پیپر ورک کم سے کم ہو اور یہ اس سسٹم کے تھرو ہم چلیں، آپ یقین کریں ایک مہینہ اتنا میٹنگز میں ٹائم ویسٹ نہیں. جی بس نیکسٹ ماڈیول آیا ہے، ابھی تک ہمیں 3 ماڈیولز ملے ہیں جس کے لیے ہم اتنے دے چکے ہیں. اینڈ بلیو می، نو بڈی از ریڈی ٹو ورک. جس کسی کمپیوٹر والے کو بلاتے ہیں، ڈیلے ڈیلے ڈیلے، جس بندے کو کام آتا ہو نا، ہی کین ڈو ورک. اب سوچیں کہ جو میں نے بتایا نا ایگزامینیشن والا حال ہے ہمارے ملک کا، انہوں نے مارک کر کے ہمارے ملک کو افریقن کنٹریز کے ساتھ لکھا ہوا کہ یہ صرف ایگزام دیتے ہوتے نہیں انٹیلیجنٹ، اور نہ یہ سائنٹسٹ بنتے ہیں، نہ یہ کوئی صحیح قسم کے کریٹرز بنتے ہیں، اسٹوپڈ دماغ ہوتا ہے ان کا، بس یاد کیا. اور یہ تو اس وقت جو میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں، آپ کا بچہ اگر اہل ہے
تو اس کو میٹرک کا یا او لیول کا سرٹیفکیٹ دلائے. اگر اہل نہیں ہے تو ٹیوشنوں سے دس. میرے پاس ایم اے انگلش کی لڑکی آئی تو انگلش بولنی نہ آئے اور بالکل میں انٹرویو کروں تو شی واز زیرو, نتھنگ ایلس, ڈیمو بھی نتھنگ. تو میں نے کہا تم نے ایم اے انگلش کیا کیسے؟ کہتی باجی آپ کو نہیں پتا کیسے کرتے ہیں. میں نے کہا مجھے تو نہیں پتا کیسے کرتے ہیں نا, مجھے تو اپنا سسٹم پتا ہے کہ میں اگر بیچلرس تک انگلش کیا تو 35 کتابیں تھیں, ورڈز ورڈ سے لے کے شیکسپیئر, ہر دنیا کا بندہ مجھے آج بھی رٹا ہوا ہے. میں نے بیچلرس تک انگلش لٹریچر پڑھا ہے. اس کو خیر انگلش لٹریچر بھی نہیں پرناؤنس کرنا آ رہا تھا. تو جب میں نے پوچھا تو کہتی آپ کو نہیں پتا ایک کی ملتی ہے جس میں سے ہم 20 سوال یاد کرتے ہیں, ہمیں ٹیوشن سینٹر والے کراتے ہیں, اس 20 میں سے آ ہی جاتے ہیں 5 اور ہم پاس ہو جاتے ہیں ایم اے انگلش. یہ آپ کے بچے کو انگلش پڑھائے گی ہر جگہ پہ, لیکچرر لگ جائے گی. جسٹ امیجن ہمارا سسٹم, یہ سسٹم ہمارا. اور جتنی ایم بی اے آئیں گی آپ حیران ہو جائیں. اس کے بعد اگر آپ ہفظ برانچ کے لیے پیپر کرائیں گے ایم اے عربی ایم اے فلانا کر کے, وہ لکھ کے لے کے آئے گا فیل فیل. 150 قاری فیل کیے. کیوں فیل کیے, کیا وجہ؟ کیونکہ پتہ ہی نہیں ہوگا آپ کو کس چیز سے کیا پلے ہو رہا ہے ان مدرسوں میں, کیا ہو رہا ہے. پانچویں پاس جو درس نظامی ہوتا ہے نا, پانچویں پاس, پتہ نہیں اب ادھر بھی ہم ایسی جگہ پہ بیٹھے ہیں, پانچویں پاس جو درس نظامی, اس کو ایم اے عربی کی ڈگری ملتی ہے. اس کو ہم اپنے کچی بستی کمیونٹی اسکول میں بھی نہیں ٹیچر رکھتے, لیکن گورنمنٹ جاب میں وہ 17 گریڈ میں ہی کین گو اینی ویئر, اینی ویئر دو عربی کی چیزیں کر کے ہی گو دیئر. سو اس وقت جو ایک تو ہمارا اپنا جہاد ہے ایجوکیشن کے, ایک لوگوں کو اویئرنیس کس طرح سے ایجوکیشن کیا ہے کہ ایجوکیشن کوالٹی ہوتی کیا ہے اور یہ رٹالائزیشن ہوتی کیا, اور ہمیں اس کوالٹی ایجوکیشن کے لیے اپنے پارٹیسپیشن اور اپنا برین کیسے یوز کرنا ہے کہ ہمیں کچھ پتہ ہوگا تو ہم بچے کے لیے کچھ لے سکیں گے. تو ڈیجیٹل کمیونیکیشنس کو اس وقت وہ کہہ رہی ہیں نا, اور دنیا میں جو چیزیں لے کے چل رہی ہیں اس میں انہوں نے کہا کہ اسٹیبلش اے پازیٹیو پریزنس آف ڈیجیٹل کمیونیکیشن. ایک اینڈ ہے جو کہتی ہے ہائے بچے کی آنکھیں خراب ہوں گی, بچے کے بٹے خراب ہوں گے, بچے کا یہ, لیکن اس کے بغیر نہیں گزارا. اس کی ٹائمنگس دیکھیں, اس کا وژن دیکھیں, اور انہوں نے اپنے کمپیوٹر سے ایک سسٹم لگا دیا کہ ایک گھنٹے کے بعد خود ہی کمپیوٹر آف ہو جاتا ہے کہ یو ہیو ٹو ٹیک اے بریک. نروس کی اور سب چیزوں کی بریک لگانی ہے, گھنٹے کے بعد اٹس آف, یو ہیو ٹو گیٹ اپ فار 15 منٹس, 15 منٹس میں دوبارہ چلے گا وہ نا, وہ سسٹم آن ہو گیا. تو آپ دیکھیں کہ بتایا گیا کہ آئیڈیاز اینڈ ویژنز دیئر اسٹاف از کمیونٹی اسٹیک ہولڈر ٹیچرز یوزنگ فیس بک ٹویٹر یوٹیوب لنکڈن بینگ ٹرانسپیرنٹ اینڈ ٹیکنگ ریسپانسبلٹی فار ڈیجیٹل لیڈرشپ می کنٹریبیوٹ ٹو اے پازیٹیو امیج آف دا اسکول ٹو کریٹ اے نیو برانڈ اینڈ می فنکشن ایز اے کائنڈ آف ڈیجیٹل نیوز لیٹر. اب جو ہم نیوز لیٹر بنا رہے ہوتے ہیں تو اگر یہ ہماری بچی نیوز لیٹر ہمارے ساتھ بنا رہی ہوتی ہے, ہمارے اسٹوڈنٹ کی مدر یہ شی ہیلپس اے لاٹ, تو انہوں نے کہا کہ کاغذ ضائع نہیں کرنا, آپ کا نیوز لیٹر آپ کے گھر ڈیجیٹل جائے گا, اینڈ وی شیئر دیٹ نیوز لیٹر. تو ہمارے لیے دعا کریں کہ وہ جو ہمارے ڈیجیٹل چیزوں کے لیے ہم ورک کر رہے ہیں اس میں ہمیں لوگ مل جائیں کوئی اچھے, یا مجھے لگتا ہے باہر سے ہی کرانا پڑے گا کچھ, اور پتہ نہیں وہ لوگ کون سے ہیں جو کہتے ہیں جی باہر سے یہاں پہ بڑا سافٹ ویئر کا کام ہے, اتنا کام ہو رہا ہوتا ہے, ایسے ہو رہا ہوتا ہے. تو ہمیں تو ابھی تک وہ ٹیم ملی نہیں, ان شاء اللہ تعالیٰ وی ہوپ فار دا بیسٹ. ہاں جی ربیہ, اینی بڈی اگر پیرنٹس میں سے کوئی بات شیئر کرنا چاہے اور کوئی ڈسکس کرنا چاہے تو ضرور بتائیں کہ کیا ہے.